السلام علیکم پیارے بے، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ بریڈر ہے، اسی نسل کی بکری ہے ماشاءاللہ سے، اور اسی بریڈر کی کراس اور چھ چھ مہینے کی پانچ پانچ مہینے کی پٹھے ہیں، اور 115 پٹھے ہیں ٹوٹل۔ اور یہ ماشاءاللہ سے صابر گوٹ فارم پہ کھڑی ہوئی ہے، اور ساری 13,500 کی ہے ماشاءاللہ سے۔ اور بریڈر بھی آپ دیکھیں اور ان کا رزلٹ دیکھنا، جو بچے آئیں گے ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارے اور ماشاءاللہ سے خوبصورت سیٹ آئے گا۔ جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا انشاءاللہ پہلو ہی لے کے جائے گا۔ صابر گوٹ فارم پہ یہ مال کھڑا ہوا ہے، اور ماشاءاللہ سے 115 بکری ہیں، اس میں 15 دانے ابلک ہیں، اور 100 بکری جو ہے نا وائٹ ہیں ساری راجن پوری، ٹھیک ہے۔ یہ بھی آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں، اور یہ بریڈر آپ دیکھیں، اور جیسا یہ بریڈر آپ نے چھوڑ دیا نا، سیم ایسے ہی بچے آئیں گے ماشاءاللہ سے۔ یہ بریڈر ہی لے کر آ رہا، بکرا ٹورو جلدی کرو۔ اور یہ ماشاءاللہ سے پورا سیٹ کھڑا ہوا ہے الحمدللہ صابر گوٹ فارم پہ، اور نیچے دیے گئے نمبر پہ کسی پہ بھی آپ رابطہ کریں انشاءاللہ سے یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ اور الحمدللہ ہمارے پاس بہت ہی زیادہ جانور ہوتے ہیں، جتنا زیادہ تعداد میں آپ کو جانور چاہیے انشاءاللہ سے آپ کو صابر گوٹ فارم پہ جانور مل جائیں گے۔ یہ ابھی چلاتے ہیں، آپ کو چلا پھر آ کے دکھاتے ہیں۔ ایک چھوڑے بکرے چلا دوں، چھوڑے چھوڑے بریڈر چھوڑے بدر انہیں ٹور۔ یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ سے، ہمارے چینل یوٹیوب کو بھی سبسکرائب لائک کریں، ہمارا فیس بک پیج کو لائک کریں اوپر، اور روزانہ کی لیٹسٹ ویڈیو آپ دیکھیں۔ الحمدللہ صابر گوٹ فارم پہ اچھی چیزیں اور اچھی معلومات دیتے ہیں آپ ماشاءاللہ سے۔ کچھ تقریباً 5 سے 6 مہینے تک یہ تقریباً گبن اور بچے دینا شروع کر دیں گے۔ 5 مہینے کچھ دن میں بکری بچے دیتی ہیں، 6 مہینے سے پہلے پہلے جتنی بھی بکریاں نا سو پڑیں گی، کچھ ابھی کراس ہو جائیں گے، کوئی 10-15 دن نکالیں گے نا سوئی۔ بکری کی قیمت پھر آپ کو پتہ ہے زیادہ ہوتی ہے، اور بغیر سوئی پاٹھے ابھی سستی مل رہی ہیں۔ 2-4 مہینے بندہ رکھ کے محنت کرتا ہے، اللہ پاک محنت کا صلہ بھی دیتا ہے بکریوں میں۔ اور تو ٹورا بکریاں، جتنا زیادہ تعداد آپ بکریوں کی بڑھاؤ گے نا الحمدللہ آپ کو بہت منافع آئے گا۔ اور یہ پورا سیٹ ہے 115 بکریاں اور ایک بریڈر الحمدللہ، یہ صابر گوٹ فارم پہ ابھی کھڑا ہوا ہے۔ اور جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا انشاءاللہ، یہ الگ ویڈیو ہم نے لگائی ہے، 300 بکریاں اور بھی کھڑے ہیں جانور الحمدللہ، ایک سے بڑھ کر ایک جانور ہوتے ہیں اس میں۔ یہ دیکھیں نا، یہ ان کے پرنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، مکھی چینی، اور جیسے یہ ابلک کھڑی ہوئی ہے، اس میں کجلی ابلک ہیں اور کالی ابلک ہیں، اس میں ماشاءاللہ سے مختلف ورائٹیوں کا جانور کھڑا ہوا ہے، اور ایک سے بڑھ کر ایک کوالٹی میں ماشاءاللہ سے موجود ہے۔ اور یہ سارے جانور آپ دیکھ سکتے ہیں، بریڈر کو بھی ساتھ کرتے ہیں، اور وہ بھی چیزیں دیکھیں۔ اس کا ایک پاسا آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے لال ہے، اور دوسرا پاسا وائٹ ہے، اور یہ ہوتی ہے ان کی خوبصورتی ماشاءاللہ۔ جتنی پیاری بکری آپ رکھو گے نا الحمدللہ آپ کو اتنا زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ گوٹ فارمنگ کریں گھر میں، چھت پہ، آپ کہیں پہ بھی کر سکتے ہو الحمدللہ۔ جتنا آپ جانور زیادہ بڑھاؤ گے نا، اور اتنا آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا۔ اور انشاءاللہ سے کوئی بھی لینا چاہتا ہے جو پہلو رابطہ کرے گا انشاءاللہ اس کو دیں گے۔ تقریباً اس میں 50 تو لگ چکی ہیں، اور باقی لگ بھی رہی ہیں، کراس ہو رہی ہیں۔ اور بریڈر اور تو پکڑائیں کو، اور بریڈر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر 2-4 چاہیے، 8-10-20-40-50 وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، جتنی آپ کو تعداد چاہیے انشاءاللہ سے صابر گوٹ فارم پہ الحمدللہ موجود ہے۔ اور اس کی کوالٹی آپ دیکھیں نا، شیر جیسا بکرا ہے ماشاءاللہ سے، اور الحمدللہ آپ کو منافع بھی بہت آئے گا اگر کام کرنا چاہتے ہو نا، دل کھول کے کام کریں۔ جتنا زیادہ بکریاں پالو گے الحمدللہ ثواب بھی ہے اور کاروبار بھی ہے۔